لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ سے میں نے شکریہ والے درس میں یہ کہا تھا یا ویڈیو کلپ میں کہ انشاءاللہ تعالی جو پہلے ریکارڈ ہوئی ہیں ویڈیوز وہ پہلے شیئر کروں گا. ایک چھوٹی سی بات آپ سے کرنا چاہتا ہوں اس میچ کے حوالے سے جو کل ہونے جا رہا ہے، پاکستان ورسز انڈیا ورلڈ کپ کرکٹ کا 2019. سب کی نگاہیں ٹی وی پر لگی ہوئی ہیں، سب کی دھڑکنیں انٹرنیٹ کے پیجز کو ریفریش کرنے میں لگی ہوئی ہیں یا لگی ہوئی ہوں گی، ڈپینڈ کرتا ہے درس کب سنیں گے یا میچ ختم ہونے کے بعد. شاید سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنے سارے لوگ، ان میں سے مسلمانوں کی بات کر رہا ہوں، صرف کتنے سارے مسلمان ایک ساتھ یکسو ہو کر ایک ٹیم کو روٹ کر رہے ہیں جو ان کے ملک کو ریپرزینٹ کرتا ہے. سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ گیم جس میں ہماری انوالومنٹ صرف اتنی ہی ہے کہ ہم اس ملک سے بلانگ کرتے ہیں، ہم نہ اس ٹیم میں کھیل رہے ہیں نہ اس سے ہمیں کوئی مالی فائدہ ہو رہا ہے، لیکن پھر بھی ہماری محبتیں اس گیم میں لگی ہوئی ہیں. جو محنت کرے گا، جو بہتر ہوگا وہ جیتے گا. Doesn't matter who wins. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہمیں ایک امت بن کر آخرت کی بھی اتنی ہی فکر ہے؟ میں آپ کے میچ کا مزہ کرکرا کرنے کے لیے یہ نہیں بنا رہا، بلکہ آپ کو ایک سوچنے کا موقع دے رہا ہوں کہ دنیا کے کاموں میں ہم جتنی محبت اور تگ و دو سے کام لیتے ہیں، کیا ہمیں آخرت کی بھی اتنی ہی فکر ہے؟ جو کہ صحیح معنوں میں ایک فائنل میچ ہوگا جس میں صرف ہم اکیلے کھڑے ہوں گے فیلڈ پر اور سامنے نامہ اعمال کی بال آ رہی ہوگی. اب فیصلہ ہمارے ہاتھ میں ہے کہ ہم ان لوگوں میں ہو جائیں جو بال فیس کیے بغیر جنت میں داخل ہو جائیں، کیونکہ اگر بال آئی تو بہت سخت ہوگی، شاید یاکر ہو، شاید سٹمپ اڑا دے، شاید کاٹ بیہائنڈ ہو جائے، کھیل نہیں پائے گا کوئی، کیونکہ گناہوں کا کوئی ریزن نہیں ہوتا، اور اگر کوئی ریزن دے گا بھی تو سات گواہ پیش کیے جائیں گے، اور جب وہ کسی گواہ کو نہیں مانے گا تو اس کا بدن اس کے خلاف گواہ ہوگا. کل میچ ہے، بہت امپورٹنٹ، آپ سب کی نظریں لگی ہوں گی سکور کارڈ پر، لیکن نمازیں مت چھوڑنا اس گیم کے لیے، کیونکہ یہ دنیاوی کام ہے. نماز فرض ہے، کرکٹ فرض نہیں ہے. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم صحیح معنوں میں دل سے اس کی عبادت کریں، کیونکہ اس کی عبادت اس لیے کی جاتی ہے کیونکہ وہ واقعی عبادت کا لائق ہے. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم.